عبداللہ ابن عمر، ایک عبداللہ ابن عمر ہیں جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے، وہ نہیں، یہ دوسرے عبداللہ ابن عمر یا عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے ہیں، یہ ساری رات نفلے پڑھتے تھے، ساری رات مصلے پہ کھڑے رہتے اور سارا دن روزہ رکھتے تھے، سارا دن روزہ، گوشت نہیں کھاتے تھے، کمزور، ہڈیوں کا پنجر ہو رہے تھے۔ باپ نے شکایت کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا بیٹا عبداللہ ابن عمر وہ ساری رات مصلے پہ نفلے پڑھتا رہتا ہے، سارا دن روزے رکھتا ہے ہیں، اور گوشت نہیں کھاتا ہے۔ اور یہ گوشت نہ کھانے کی بات یوں ہے کہ زمانہ جاہلیت کے اندر یہ تصور تھا کہ انسان کو اگر روحانی درجات مطلوب ہیں، قرب الہی اگر حاصل کرنا چاہتا ہے تو گوشت نہ کھاؤ، کیونکہ گوشت کھانے سے انسان کی شیوانی قوتیں ابھرتی ہیں، جس کی وجہ سے روحانیت میں چونکہ رکاوٹ آتی ہے، لہذا اس عقیدے کے تحت زمانہ جاہلیت میں گوشت نہیں کھایا جاتا تھا۔ جسے کو ربائی بننا ہے، وہ اسی چیز جو روحانیت کی طرف لگنا ہے تو وہ چیز اختیار کرتا تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حلال گوشت کو حلال قرار دیا اور اس چیز سے منع کر دیا کہ تقرب الہی کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ اللہ کے حلال چیز کو اپنے اوپر حرام کر لو، اس لیے آپ نے منع کر رکھا تھا۔ اور عبداللہ ابن عمر جو ہے وہ چاہتے تھے میں بھی روحانیت میں ترقی کروں، تبھی ساری رات عبادتیں کر رہے ہیں، سارے دن روزے رکھ رہے ہیں، تو انہوں نے سوچا میری بھی شیوانی قوتیں نہ ابھریں، اس لیے انہوں نے گوشت کھانا چھوڑ رکھا تھا۔ اور یہ چھوڑنا چونکہ گناہ تھا، کیونکہ انہوں نے زمانے جاہلیت کے اس تصور کی وجہ سے چھوڑا تھا، اس لیے گناہ ہے۔ آج بھی اگر کوشش اس وجہ سے چھوڑے گا تو گناہ ہوگا، ہاں اس وجہ سے چھوڑے کہ انسان کی باڈی اس کو جب وہ ابزارب نہیں کر سکتی، ڈاکٹر نے منع کر دیا ہے، ریڈ میٹ نہیں کھا سکتے، صحت کو نقصان ہوگا، انسان اپنی طبی مجبوری کی وجہ سے اگر نہیں کھاتا، انسان کی طبی مجبوری کی وجہ سے نہیں کھاتا تو ایک الگ چیز ہے، وہ ایک عذر ہے، اس میں کوئی گناہ کی بات نہیں۔ لیکن اگر یہ عقیدہ رکھ کے نہیں کھاتا کہ اس سے روحانیت میں ترقی ہوتی گوشت نہ کھانے سے، تو یہ چونکہ زمانۂ جاہلیت کا تصور تھا، یہ گناہ تھا، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا۔ اب آپ نے عبداللہ ابن عمر کو بلایا، آ گئے، کہا کہ میں نے سنا ہے کہ تم ساری رات نفلے پڑھتے ہو، کہتے جی یا رسول اللہ، تم سارے دن روزے رکھتے ہو، کہ جی یا رسول اللہ، اور تم گوشت نہیں کھاتے ہو، کہ جی یا رسول اللہ۔ اب یہ ساری پہلے تحقیق کر رہی، اور اس سے پتہ چل گئی کہ جب آپ کو کوئی کسی کے بارے میں کوئی شکایت پہنچے تو راشن پانی لے کے بغیر پوچھے نہ چڑھ جائیں، آپ پہلے اس سے تحقیق کریں بھی مجھے یہ شکایت ملی آپ کے بارے میں، پہلے شکایت کو ویریفائی کریں کہ یہ شکایت یہ صحیح ہے، جی صحیح ہے، اب آپ اس کو ڈانٹ ڈپٹ کریں، اس کی اصلاح کریں، یہ نہیں کہ بس سنی شکایت کسی سے اور اس جیسے سامنے آیا جناب اس پہ برس پڑے، یا اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے منہ بنا کے بیٹھ گئے، اس سے بات ہی نہیں کر رہے، وہ بڑا حیران کہ یار مجھ سے بات نہیں کر رہے، خیریت؟ اس لیے یہ سنت بتا دیا، ویریفائی کریں پہلے۔ آپ باپ کی شکایت ہے، حالانکہ باپ بھی صحابی ہے، اس کے بارے میں جھوٹ کہو کہ امکان نہیں ہے، لیکن نہیں، نبی نے امت کو ایک ادب بتا دیا کہ زندگی کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ویریفائی کریں پہلے۔ اب جب یہ ویریفیکیشن ہو گئی، اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ تم ساری رات نفلیں پڑھتے ہو، اب ڈانٹا، اب آپ نے ڈانٹا، کہا کہ ساری رات نفلیں نہیں پڑھو بلکہ رات کے تین حصے کرو، جیسے میں کرتا ہوں، ایک حصے میں بدن کو آرام دیتا ہوں، ایک حصے میں اپنی بیویوں کا حق ادا کرتا ہوں، اور ایک حصے میں فرمایا کہ میں اللہ کے سامنے مصلے پہ کھڑا ہوتا ہوں، اور انا لزوجی کا حلق حقن، تیری بیوی کا تجھ پر حق ہے، انا لنفسی کا علیہ کا حقن، تیری جسم و جان کا تجھ پر حق ہے، انا لعینی کا علیہ کا حقن، تیری آنکھ کا تجھ پر حق ہے، انا لجسدی کا علیہ کا حقن، تیرے بدن کا تجھ پر حق ہے، فرمایا ان سب کے حقوق ادا کرو، بدن کو بھی آرام دو، ایک حصہ آرام کے لیے رکھو، ایک حصہ اپنے بیویوں کو بھی حق ادا کرو، ایک حصے میں جا کر تم اللہ کے سامنے مصلے پر کھڑے ہو جیسے میں کرتا ہوں۔ تو نبی نے دیکھو وہ